अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल व करम से आप सब लोग ठीक होंगे। तो फाइनली अभी हम लोग प्लान करके जा रहे हैं, जिधर जा रहे हैं तो अल्लाह करे आज हम लोग उधर चले ही जाएं। घर से तो उधर ही जाने की नीयत से निकल रहे हैं, बाकी अल्लाह ताला बेहतर करे। तो इंशाल्लाह ताला आपको दिखाते हैं अभी हम लोग किधर जा रहे हैं। कितना निकला है बाइक का? हेलो वीवर्स, तो आज मैं गई थी वो जो मेरे बेटे के साथ हारस जो साथ गया था ना मेरे बेटे के, उसके घर में मैं गई थी। तो वरना गई उसके घर में भी तो उसकी अम्मी भी बहुत जो है ना शिद्दत का वो रोई है, उसने भी ज़हार ऐसे किया है। उसकी दादू भी, उसकी फूफो भी, वो भी बहुत परेशान हुए हैं। जैसे ये सनी घर में गया है ना खामोशी से, तो उसकी माँ भी बेचारी रो रही थी, कहती ऐसे ही घर से खामोशी से गया है। उसने बापा उसका परमिशन नहीं दे रहा था, तो कहती है कि मैं खाना बना रही थी, कोई घर में गेस्ट आए थी, मैं खाना बना रही थी, तो वो जिद कर रहा था कि मम्मी पापा परमिशन नहीं दे रहे हैं, तो आप पापा से परमिशन लेके देंगे, मेरे दोस्त की बर्थडे, मैंने उधर जाना है। कहती है उसने मुझे बताया ही नहीं कि हमने किधर जाना है किधर नहीं जाना है, ये बात ही नहीं की। तो कहती है मैंने ऐसे गुस्से से उसको बोल दिया कि जा दफ़ा हो जाओ, किधर भी जाना है तो जाओ। कहती मुझे क्या पता था ये मेरे साथ हादसा हो जाना है और ये मेरे ऊपर परेशानी टूट पड़नी है। तो मैंने ऐसे गुस्से से बोला, तो वो मेरा बेटा वहाँ से दोस्त के साथ मोटरसाइकिल में बैठा है, तो वो आ गया इधर हमारे घर में आ गया ना। तो हमारे घर से फिर वो सारे बच्चे इकट्ठे होके तो वो फिर निकले। तो कहती है उधर जैसे मैंने रात को 1 बजे फ़ोन किया है, उसने भी 1 बजे फ़ोन किया है अपने बेटे को। मैंने भी सनी को 1 बजे फ़ोन किया है, तो कहता मम्मा हम रोज़ा आके आपके साथ ही रखेंगे, आप टेंशन ना लो। हाँ, तो ऐसे ही उसने भी उससे फिर गया, तो वो ऐसे ही बस परेशानी वाली बात ये, वो भी ऐसे ही परेशान थी, मैं भी थी, वो भी रो रही थी, मैं भी रो रही थी। मैं अपने बच्चों को अपनी कहानियाँ सुना रही थी कि 3 मेरे बच्चे हैं, ऐसे-ऐसे मेरे साथ ये वाक़या हुआ है। तो अल्लाह ताला आपको भी सब्र दे, हम दुआ ही कर सकते हैं। फिर वो बता रही थी कि जैसे ही सुना है ना, तो वो कुछ हमारे लोग मिलने वाले सऊदीया में गए थी उम्रा करने, वो भी लोग उधर दुआएं कर रहे थी। इधर भी ये हम सब्र ही कर सकते हैं, रमज़ान का महीना है, तो अल्लाह ताला उन बच्चों को जन्नतुल फ़िरदौस में जगह दे। और हम तो कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि हम तो परेशानियों में ही हैं, ऐसे हैं। कोई दूसरे फूफियाँ, दादियाँ, चाचे जो है, खाला, वो तो कभी भूल जाएँगे, कहती माँ तो नहीं भूल सकती। मैंने कहा ये माँ तो जो होती है ना, वो भूलने वाली बात ही नहीं है। उसके वो जो है ना हर्ष लोग 4 भाई थे, मेरे ख़्याल में बहन नहीं है। तो 4 भाई थे, एक वो बड़ा था, उससे छोटा ये था 17 साल का। बड़े वाला 18 साल का था, ये 17 साल का था। एक छोटा ही था 3-4 साल का, 4 साल का होगा, एक उससे बड़ा था। तभी ये जो 17 साल का था वो बड़े से छोटा था, ये इसके साथ ये हादसा हुआ है। वो बेचारी भी बहुत परेशान थी, बहुत रो रही थी। तो अल्लाह ताला, मैंने उसको यही कहा कि बहन अब भी हम सब्र ही करेंगे, तो और हम कुछ भी नहीं कर सकते। हमने ही उधर जाना है, वो लोग नहीं इधर आएँगे। तो मेरा भी बेटा, कहती रो रही थी, वो मेरा बेटा शहज़ादा था। मैंने कहा ऐसे मेरा बेटा भी शहज़ादा ही था। बच्चे सब जो होते हैं ना माँओं के शहज़ादे ही होते हैं। चाहे बच्चा कोई गंदा भी होता है ना, चाहे किसी बच्चे की आँख भी ख़राब हो ना, तो वो कोई कहेगा इसकी आँख ख़राब है, या इसकी ये बाजू ऐसे है, या इसकी टाँग ऐसे, वो माँ के लिए शहज़ादा ही होता है। तो ये हकीकत में शहज़ादे थी, उसका भी बेटा माशाल्लाह बहुत जवान था, वो भी शहज़ादा था, मेरे भी शहज़ादे थे। तो ये हम ये दुआ ही कर सकते हैं अभी अल्लाह से, अल्लाह ताला हमें सब्र दे माँओं को। तो जो दूसरे बच्चे हैं अल्लाह ताला उन लोगों की तंदुरुस्ती तो ज़िंदगी दे, हम यही कर सकते हैं। वो बेचारी की दादी, वो भी बेचारी बहुत परेशान थी, रो रही थी। फूफा भी उसकी बहुत रो रही थी, वो भी परेशान थी। मैंने कहा अब कुछ कर नहीं सकते, तो बस हम दुआ ही कर सकते हैं।
ایسے کر کے پھر آج ہم اس کے گھر میں چلے گئے تھے. 1 گھنٹہ پھر بیٹھے رہے, بات چیت ہوتی رہی. تو ایسے کر کے پھر ہم افطاری کے بعد واپس گھر آ گئے. تو دل کو بہت دکھ ہوا ہے. اس کے سامنے بھی ہو رہا تھا اور بعد میں بھی اتنا دکھ ہو رہا ہے نا کہ دیکھو ہر بچے ماں کو پیارے ہوتے ہیں, ماں کو آس ہوتی ہے کہ میرا بچہ باہر گیا اب بھی آ جائے گا. تو ایسے ہر ماں کو بچے کی تکلیف ہوتی ہے. کہتی میرے بچے کے اسی ایریے میں تھوڑے بہت دوست تھے, ورنہ جب کالج میں گئے تو ابھی اس کے بہت زیادہ ہی دوست, چند دنوں میں اس کے بہت دوست بن گئے. کہتی باہر ہر ٹائم کبھی کوئی آن کے آواز دیتا کہ حارث کدھر ہے, کبھی کدھر دیتا, کبھی کوئی آن کے آواز دیتا. تو میں کہتی حارث آپ کے اتنے دوست بن گئے؟ کہتی چند دنوں میں اس کی بہت دوستی بن گئی لوگوں کے ساتھ. میں نے کہا ایسے ہی ہے, ادھر بھی آتے تھے ہمارے گھر میں بھی, تو ایسے ہی ادھر پھر بیٹھ جاتے. سو کہتی ہم فون کرتے تھی تو وہ بولتے ہم حمزہ کے گھر میں ہیں. جب ہم فون کر کے پوچھتے, میں بولتی حارث کدھر, اور کہتے ہم حمزہ کے گھر میں. کہتی آپ کا گھر تھا حمزہ کا؟ میں نے کہا ہاں میرا گھر تھا. تو وہ ادھر پھر حمزہ کے ساتھ ادھر جب کبھی وہ ایسے ادھر ادھر گھوم کے بھی آتے نا تو ادھر ہی آ کے ڈرائنگ روم میں سو جاتے, ادھر لیٹ جاتے, باتیں کرتے رہتے. کبھی کبھی کہتے کہ ہم نے کھانا کھانے جانا, تو میں کہتی کہ باہر آپ لوگوں نے کھانا کھانے جاؤ, ادھر میں بنا دیتی ہوں. تو کبھی کبھی ادھر ہی ہم گھر میں بچوں کو بنا دیتے, چائے بنا دیتے, کبھی پراٹھے بنا بریانی کی وہ دیتے. زیادہ تر فرمائش ہاں وہ جی لوگ ہاں, بریانی کی کرتے تھے. بریانی جو تھی وہ کبھی کبھی کہتے تو پھر وہ بریانی ایسے بنا دیتے تو بچے کھا لیتے. بس ایسے بہت دکھ والی بات ہوئی ہے. تو بھی اللہ آگے تو کوئی زور نہیں چل رہا. ہم دعائیں کر رہے ہیں, وہ بھی بیچارے بہت پڑھائیاں کر رہے ہیں. ہم بھی سب کو ہی کہتے ہیں کہ ہمارے بچے کے لیے دعا کرنا, ہمارے بچوں کے لیے دعا کرنا. جیسے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ بہت لوگ دعائیں کر رہے ہیں, بہت قرآن پڑھ پڑھ کے جو بخش رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ رحمتوں والا مہینہ, اللہ تعالیٰ بچوں سیدھے جنت میں گئے ہوں گے. پتہ نہیں ہمارا یہ بچوں کا جو ہے نا ہمارا آسرا بن گیا ہے. ہم جائیں گے, ہمیں بھی لے کے جنت میں جائیں گے. پتہ نہیں اللہ تعالیٰ اس لیے یہ رمضان کے رحمت مہینے میں لے گیا ہے. تو ابھی یہ ایک دل کو سمجھانے والی بات ہے, سمجھانے والی بات بھی نہیں, جینوین بات بھی یہی ہے. تو دنیا میں کوئی بھی نہیں آیا ادھر رہنے کے لیے, تو جانا ہر بندے ہی نہیں ہے, واپس ہی جانا ہے. تکلیف تو ہر ماں کو ہے. تو انشاءاللہ پھر دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے, کیسے ہے. کبھی نہ کبھی ایک دوسرے کے ساتھ ملتے رہیں گے. تکلیف تو بہت زیادہ ہوئی ہے. ایسے پھر انشاءاللہ بات ہوتی رہے گی, آپ لوگوں کو دکھاتے رہیں گے جو بھی بات ہوئے گی. تو ابھی انشاءاللہ آپ لوگوں سے یہ آج کراتے شروع ہو گئی ہیں. تو انشاءاللہ ہم بھی عبادت کریں گے, دعا کریں گے بچوں کے لیے. آپ لوگ بھی جو بہن بھائی دیکھے گا تو وہ سب دعا کرنا, کیونکہ ہم لوگوں نے سب نے جانا ہے. تو سب آپ لوگ کوئی بھی کسی کا بھی گیا ہوا ہے نا دنیا سے, تو وہ سب دعا کرنا ذرا. تو یہ رمضان مہینے میں اللہ تعالیٰ بہت جو ہے نا یہ ایسے یہ دنیا میں یعنی کہ قرآن میں اس کا کیونکہ میں نے تھوڑا سا ترجمے کے ساتھ تو ماشاءاللہ بہت ہی ساتھ پڑھا ہوا ہے. یہ بتانے لگی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جیسے دنیا میں بندے جیلوں میں نکلتے ہیں نا, ایسے اللہ تعالیٰ بھی بندوں کو عفو دیتا ہے. سال بعد بندوں کو, جو بندے زیادہ عبادت کرتے ہیں, جو جس کے پیچھے دعائیں زیادہ ہوتی ہیں نا, تو اللہ تعالیٰ اس کو نکال کے جنت میں بھیج دیتا ہے کہ اس بندے کے پیچھے بہت دعائیں ہیں. تو ایسے دعاؤں کے ساتھ ہی ہر بندے کا جو مسئلے حل ہو جاتے ہیں. تو اس طرح میرے بہن بھائی سب دعا کرتے رہنا. جس کا ماں باپ گیا ہے, بہن بھائی گئے ہیں, بیٹے گئے ہیں, بیٹیاں گئی ہیں, تو اس طرح اس سب کے لیے جیسے ہم دعا کرتے ہیں نماز پڑھ کے کہ اللہ تعالیٰ جو بندہ بھی گیا دنیا سے اس کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دیں. تو اس طرح مانگتے رہنا, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا سب کے اوپر رحم کرے گا. تو ابھی میں اجازت مانگتی ہوں. اوکے, ٹیک کیئر, فی اوکے, اللہ امان اللہ. حافظ. اللہ حافظ.